السلام علیکم، ویلکم ٹو اسپلینڈ اکاؤنٹس۔ آج جو ٹاپک ہم کور کر رہے ہیں وہ یہ کہ ہم اپنے اسٹاک کی ڈسکریپنسی یعنی کہ فرق کو چیک کس طرح کرتے ہیں اور اس کو مینیج یعنی کہ ریزالو کس طرح کرتے ہیں۔ اس پرپز کے لیے ہم نے کچھ رپورٹس بنائی ہیں سسٹم میں، پہلے ہم اس کو چیک کرتے ہیں پھر اس کا پروسیس دیکھتے ہیں۔ رپورٹس کے لیے ہم آتے ہیں رپورٹس کے اوپر۔ انوینٹری میں کچھ نئی رپورٹس ہیں ہمارے پاس، جس میں ہم جو ہماری ریکوائرڈ رپورٹ ہے ڈسکریپنسی رپورٹ، اس پہ ہم کلک کرتے ہیں۔ اب دیکھیں میرے پاس ایز آف ڈیٹ تک جتنی بھی انٹریز ہیں، چاہے وہ سیل انوائس کی یا ایڈجسٹمنٹ کی، وہ ساری شو ہو رہی ہیں، جن کی وجہ سے میرے اسٹاک جو ہے ڈفرینٹ پروڈکٹ کا پروڈکٹ وائز ڈیٹیل آ رہی ہے، وہ مائنس میں گیا ہے۔ فردر ڈسکشن سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، اسپلینڈ اکاؤنٹس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں۔ تو آپ کی وہ تمام انٹریز آ گئیں، سب سے پہلے پورشن میں نگیٹو اسٹاک کے نام سے، آپ ان ڈیٹیل میں جا کے اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ سیکنڈ جو ہے آپ کی، وہ تمام ڈیلیوریز جو آپ کی ڈیلیوری سسٹم میں ڈن ہو چکی ہیں لیکن جس کی آپ نے سیل انوائس نہیں بنائی ہے۔ اچھا، یہاں پہ ایک چیز کلیئر کرتے چلوں، دیکھیں ڈیلیوری اگر آپ اپنے سسٹم کی بنا لیتے ہیں تو آپ کا اسٹاک تو مینیج ہو جاتا ہے، یعنی اسٹاک آپ کا سسٹم سے آؤٹ ہو جاتا ہے، لیکن اکاؤنٹنگ انٹریز سسٹم میں اس کی اسی وقت جاتی ہیں جب آپ اپنی ڈیلیوری کی انوائسنگ کرتے ہیں۔ سیم اسی طرح اگر آپ گڈ ریسیونگ نوٹ جے آر این کے ذریعے اپنا اسٹاک میں ان تو کر لیتے ہیں، لیکن اکاؤنٹنگ کی کا امپیکٹ جو ہے وہ سسٹم میں نہیں آتا ہے۔ آپ کو یہاں پر یہ بھی دکھاتا ہوں کہ سیل ڈیلیوری کی دیکھیے یہ انٹریز ہیں، اس کا امپیکٹ اکاؤنٹنگ میں کیا جانا چاہیے جو انوائس کی وجہ سے جاتا ہے لیکن نہیں گیا ہوا ہوتا ہے۔ لیکن سیل انوائس میں جب آپ ڈیلیوری کو انوائس کرتے ہیں، ڈائریکٹ انوائس بناتے ہیں، تو آپ کے پاس سب سے جو میجر ہے کہ انوینٹری اور گڈ ریسیونگ کاسٹ آف گڈ سول، یعنی کہ یہ آپ کا ہٹ ہوتا ہے۔ اسی طرح ریسیبل اور سیل کی ڈیٹیل بھی ہٹ، یہ جب آپ انوائسنگ کرتے ہیں یا تو آپ کی ڈیٹیل جا کر ہٹ ہوتی ہے سسٹم کے اندر۔ سیم اسی طرح جب آپ پرچیز انوائس بنائیں گے تو، یعنی یہ آپ کی تین انٹریز جو ہیں میری، یہ میری پینڈنگ ہیں جن کی میں نے انوائسنگ نہیں کی تھی، ان کی مجھے انوائسنگ کرنی چاہیے۔ اسی طرح میرے یہ کچھ 6-7 ڈاکومنٹس ہیں پرچیز کے جو نہیں ہوئے ہیں۔ اچھا، ہم دوبارہ اپنی شروع کی ڈیٹیل کی طرف آتے ہیں کہ میری کون کون سی انٹریز ہیں جو جن کی وجہ سے میرا اسٹاک مائنس میں گیا ہوا ہے۔ میں کسی ایک پروڈکٹ کو بیس کرتا ہوں، میں یہ آلپرز 150 ایم ایل پر آتا ہوں، میں اس پہ ڈائریکٹ بھی کلک کروں گا تو، ورنہ میری یہ رپورٹ آؤٹ ہو جائے گی، تو میں ایک ٹیب نیو ٹیب میں اس کو اوپن کر لیتا ہوں۔ اب دیکھیں اس کے، جب آپ اس پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کی جو دوسری رپورٹ ہے اسٹاک ویلیوشن رپورٹ، جس کو ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں، وہ آ گئی۔ کہ یہ ایسی پروڈکٹ ہے جس پروڈکٹ کو آپ نے 3 دفعہ سیل تو کیا ہے لیکن پرچیز کبھی نہیں کیا ہے، اور لاجیکلی بھی یہ پاسبل نہیں ہے۔ آپ کا یا تو اوپننگ اسٹاک آپ کے پاس پڑا ہوا ہوگا یا آپ نے پرچیز کیا ہوگا کبھی نہ کبھی۔ تو اب اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، سب سے پہلی انٹری آپ کی کس ڈیٹ میں آئی ہے، آپ کی 11 اکتوبر 2019 میں، تو اس سے پہلے آپ کے پاس یہ اسٹاک پڑا ہوا ہونا چاہیے، کم از کم 600 پلس، یعنی کہ 613 یا اس سے زیادہ اسٹاک، تبھی آپ کا اسٹاک پلس میں ہوگا۔ تو یا تو میں اوپننگ کی انٹری میری مس ہے وہ کروں گا، یا میں پرچیز کی انٹری مس ہے، تو میں اگر پرچیز کی انٹری کروں گا تو میری یہ والی رپورٹ بھی کریکٹ ہو جائے گی، اور میری جو پہلے والی رپورٹ تھی یہاں سے میرے پاس جو آلپرس کی جو پروڈکٹس ہیں یہ میرے پاس سے غائب ہو جائیں گی۔ تو ایک انٹری میں کر کے دیکھتا ہوں پرچیز کی۔ یہ میں نے ویسے ٹیسٹنگ کے لیے اس کی بیچ والا لیا ہوا تھا جو کہ ایکسپائر ہوا ہوا، پھر ابھی ہم اس کو اسکپ کرتے ہیں، میں اس کو سیو اینڈ اپروو کرتا ہوں۔ میری سیو اینڈ اپروو ہو گئی۔ اب میں نے جو سیکنڈ رپورٹ لی تھی یہ والی، جو میری آٹومیٹکلی جنریٹ ہوئی تھی کلک کرنے سے، میں اس کو ویو کرتا ہوں۔ دیکھیں میں نے غلطی کیا کی، جو میں نے اپنا ڈاکومنٹ سیو کیا، یہ میں نے کرنٹ ڈیٹ میں کیا ہے، میں نے جان بوجھ کے یہ کیا کہ دیکھیں وہ انٹری میری افیکٹڈ نہیں ہوئی ہے۔ میں دوبارہ آ کے اس کو ریوائز کرتا ہوں اور میں اس کی ڈیٹ، میں اس کو ریوائز کیا، میں اس رپورٹ کو ویو کرتا ہوں۔ اب دیکھیں میرے پاس پرچیز کی ایک انٹری آ گئی، اور میری یہ تمام انٹریز پلس میں پا گئی، تو میرے پاس پراپر رننگ کاسٹ جو ہے اس پروڈکٹ کی آ گئی ہے۔
इसी तरह मैं अपनी जो पहली वाली रिपोर्ट थी, मैं अगर इसको दोबारा से शो करता हूँ तो इसमें से ऑल्पर्स 150 ml हट जाना चाहिए। अब देखिए मेरी ऑल्पर्स 150 ml की प्रोडक्ट हट गई, मेरी जो रिमेनिंग प्रोडक्ट्स हैं वो रह गई हैं। तो अब इसी तरह मैं अपनी इन प्रोडक्ट की जाके डिटेल चेक करके इंडिविजुअली उनकी जाके परचेजिंग या स्टॉक एडजस्टमेंट जाके करूँगा, तो ये प्रोडक्ट्स भी मेरी इनके जो स्टॉक नेगेटिव में किया हुआ है वो रिजॉल्व हो जाएगा। ये हमारा प्रोसेस है कि हम अपनी स्टॉक की जो डिस्क्रिपेंसी है प्रोडक्ट वाइज उसको चेक कैसे करते हैं और रिजॉल्व कैसे करते हैं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।